بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ آج ہم بنا رہے ہیں چکندر کا مزیدار چٹ پٹا سلاد۔ اس کے لیے ہم نے لیے ہیں 2 میڈیم سائز کے چکندر، جن کو بوائل کر لیا ہے اور چھلکے اتار کر کیوب کی شکل میں کاٹ لیں۔ 2 عدد میڈیم پیاز سلائس کی ہوئی، پیاز آپ اپنی مرضی سے کم اور زیادہ کر سکتے ہیں۔ یہ سلائس کی ہوئی پیاز ہم اس میں شامل کر دی ہے۔ اس کے ساتھ ہم اس میں شامل کریں گے کٹی ہوئی کالی مرچ، یہ تقریباً 1 ٹیبل اسپون ہے۔ اب اس میں 4 ٹیبل اسپون چلی گارلک سوس شامل کریں گے، یہ بھی آپ کم زیادہ اپنے ذائقے کے مطابق، پسند کے مطابق کم زیادہ کر سکتے ہیں۔ 1 عدد لیمن، اس کا جوس اس میں شامل کریں گے جس سے یہ مزید مزیدار ہو جائے گا۔ یہ لیمن جوس ہم نے اس میں شامل کر دیا ہے، اب آپ اسے اچھی طرح مکس کریں۔ پیاز چونکہ ہمیں تھوڑے کم لگ رہے تھے، اس لیے ہم اس میں مزید اور پیاز شامل کر رہے ہیں۔ جیسا آپ کم یا زیادہ پیاز کھاتے ہیں اس حساب سے اس میں شامل کر سکتے ہیں۔ بقایا جو پیاز ہیں اب ہم وہ بھی اس میں شامل کر دیں گے۔ یہ تمام 2 عدد میڈیم پیاز شامل کر دیے ہم نے اس میں، اسے اچھی طرح سے مکس کر لیں۔ آپ کا چکندر کا مزیدار چٹ پٹا سلاد بالکل تیار ہے، اسے ضرور ٹرائی کیجیے۔ ہمیں امید ہے آپ کو پسند آئے گا۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔